बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। सेड राइट्स के तमाम मुअज़्ज़िज़ सामीन को खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि आप जहाँ भी रहें अल्लाह ताला की हिफाजत में रहें। चैनल पर तमाम मुअज़्ज़िज़ लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी तमाम वीडियोज़ आपको बर वक्त मौसूल हों। दोस्तों, अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अमूर से फारिग हुए तो उन्होंने शहरिस्तान लूत जाने का कसद किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरिश्तों से बोले कि मैं भी आपके साथ चलता हूँ। इस पर फरिश्ते बोले कि हमें तो अल्लाह ताला का हुक्म है कि इस शहर के बाशिंदों को हलाक करे, आप हमारे साथ ना चले क्योंकि अज़ाब इलाही देखने की ताकत आप में ना है। इस पर हज़रत इब्राहीम बोले कि मैं अल्लाह से दरख्वास्त करूँगा कि वो मुझे भी इजाज़त दे। ये कहकर आप ऊँट पर सवार हो गए और उन फरिश्तों के हमरा चल दिए। जब आप तकरीबन 1.5 कोस के फासले पर पहुंचे तो फरिश्तों ने अर्ज की कि ऐ इब्राहीम खलीलुल्लाह, आप यहीं ठहरे क्योंकि आपके वास्ते आगे जाने का हुक्म नहीं। ये फरिश्ते शहरिस्तान लूत में उस जगह जा पहुंचे जिस जगह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि यहाँ के लोग बदकिरदार और फेले बद के मुर्तकिब हैं। मर्द मर्दों के साथ और औरतें औरतों के साथ बदफेली करती हैं। दोस्तों, ये लोग राहज़नी करते और लोगों का माल छीन लेते थे। यूं कहना मुनासिब होगा कि ऐसी कौन सी बुराई थी जो इस कौम में ना थी। तभी अल्लाह ताला ने उन पर पकड़ की और अज़ाब इलाही भेजा। फरिश्तों ने कहा कि खुदावंद कदूस अपने फैसले में तय कर चुका है कि जो कौम सरकशी करेगी या जुल्म व ताअद्दी करेगी और खुदा ताला के अहकामों से रूगर्दानी करेगी तो उस पर ज़रूर अज़ाब इलाही नाज़िल होगा और वो इसी दुनिया में हलाक कर दिए जाएंगे। चूँकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैगम्बर थे और अल्लाह के बरगज़ीदा बंदों में से थे, सो उनकी कही हुई बात बहुत जल्द कौम लूत पर मुसल्लत हुई। एक बार हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब अपने साथियों के साथ जा रहे थे तो उनका शहरिस्तान लूत से गुज़र हुआ तो उन्होंने लोगों को बताया कि यहाँ के लोग बदकिरदार और राहज़न हैं। आपकी कही हुई बात अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई और अल्लाह ने इस कौम को अजाब में मुब्तला किया। फरिश्ते जो खुदा का हुक्म लेकर कौम लूत पर भेजे गए थे, उन्होंने अल्लाह के हुक्म से इन शहरों में से एक शहर जिसको सदूम कहते हैं उसको महफूज रखा और बाकी तमाम शहरिस्तान को उलट दिया। चूँकि सदूम के रहने वाले लोग इस फेल में गिरफ्तार न थे, उन्होंने जब बाकी शहरों के लोगों को देखा कि ये लोग अपनी बदकिरदारियों और बदफेलियों में मुब्तला हैं तो उन लोगों के साथ अपने शादी ब्याह और रिश्तेदारी को मौकूफ़ कर दिया। इसके वास्ते अल्लाह ताला ने अहले सदूम को उन पर फजीलत दी और निजात बख्शी और कौम लूत पर अजाब भेजा। दोस्तों, शहरिस्तान लूत के बाशिंदों में हज़ारों लोग देव हैकल और जंगी थे जो सब के सब हलाक कर दिए गए। अलगर्ज फरिश्ते जो अजाब लेकर आए थे वो सब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर की जानिब बढ़े। फरिश्तों ने जाकर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर दस्तक दी। आपकी बेटियां दरवाजे पर आईं। फरिश्तों ने उन्हें सलाम किया और आपकी बेटियों ने सलाम का जवाब दिया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो उस वक्त एक खूबसूरत नौजवान की शक्ल में थे, उनसे बोले कि कोई आदमी शहर में ऐसा है कि हम मुसाफिरों को आज की शब मेहमान रखे और खाना खिलाए। दोस्तों, बीबियों ने जवाब दिया कि सिवाय हमारे बाप के तो इस शहर में ऐसा कोई नहीं। आप लोग ज़रा सब्र कीजिए, वो इबादत खुदा से फरागत पा लें तो आपकी कुछ खिदमत ज़रूर करेंगे। दोस्तों, जब फरिश्ते हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर जा रहे थे तो आपकी कौम बद ने उनको देख लिया। उन्होंने आज तक इतने हसीन और खूबसूरत नौजवान ना देखे थे। उनको देखते ही वो बदफेल और बदकमाश लोगों ने फरिश्तों का पीछा शुरू कर दिया और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के दरवाजे तक आ पहुँचे। उन्होंने जब देखा कि 12 अशखास छाइबे जमाल और कमसिन बाल बनाए और कपड़े मुअत्तर पहने हुए आपके दरवाजे पर खड़े हैं। इधर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने खुदा की इबादत से फरागत पाई तो अपने घर के दरवाजे पर आए जहाँ फरिश्ते आपका इंतज़ार कर रहे थे। आप हज़रत ने जब इन्हें देखा तो अंदेशा करने लगे कि मेरी कौम इन मेहमानों के साथ बदफेली न करे। ये बात तो हमारे लिए बड़ी नदामत और बायस शर्मिंदगी की होगी और मैं तो इससे बहुत ज़्यादा रुसवा हो जाऊंगा। दोस्तों, जैसा कि इरशाद बारी ताला है, और पहुँचे मेरे भेजे हुए फरिश्ते हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास तो वो उनके आने से अपने दिल में रंजीदा हुए और कहने लगे कि हमारे लिए आज का दिन बड़ा सख्त दिन है। और आई इसके पास कौम दौड़ती हुई और वो सब बेइख्तियार थे और वो बहुत ज़्यादा मुंतज़िर थे इस फेल बद के करने के। दोस्तों, बाज़ रिवायात में ये भी है कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम
جب فرشتوں کو لیकर اپنے گھر گئے تو لوط علیہ السلام کی بیوی جو کافرہ تھی اس نے جا کر اپنی ساری قوم کو خبر کر دی۔ وہ ناگہاں قوم کے لوگ حضرت لوط علیہ السلام کے گھر آئے اور بآواز بلند کہا، اے لوط، وہ 12 اشخاص جو تمہارے گھر مہمان ہیں انہیں باہر نکالو اور تم انہیں ہمارے پاس بھیج دو۔ حضرت لوط علیہ السلام نے باوجہ خوف کے ان لوگوں سے کہا، جیسا کہ میرا اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے۔ حضرت لوط نے کہا، اے قوم، یہ میری بیٹیاں حاضر ہیں اور یہ پاک ہیں، میں تمہارا نکاح ان سے کر دوں گا، پس تم لوگ اللہ سے ڈرتے رہو اور مجھے رسوا مت کرو، یہ لوگ ہمارے مہمان ہیں۔ کیا اے قوم میری تم میں سے ایک آدمی بھی ایسا نہیں کہ وہ سیدھے راستے پر گامزن ہو اور وہ نیک بات سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہو؟ دوستو، حضرت لوط علیہ السلام نے اپنے مہمانوں کی عزت اور آبرو بچانے کے لیے اپنی بیٹیوں کا نکاح اس قوم کے ساتھ کر دینا مناسب سمجھا، لیکن وہ بدبخت قوم اس بات پر بھی نہ مانی، کیونکہ اس وقت شریعت میں مومنہ کو بھی کافر سے بیاہ دینا منع نہ تھا۔ دوستو، یہ کافر اور ملعون قوم نے حضرت لوط علیہ السلام کی بات تسلیم کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ اے لوط، ہمیں تیری بیٹیوں سے کوئی غرض نہیں، ہمیں تو صرف غرض ہے تیرے مہمانوں سے، تو ان کو ہمارے پاس بھیج دے۔ اس پر حضرت لوط علیہ السلام نے کہا کہ اے قوم، مجھے قوت ہوتی تو میں تمہارے ساتھ لڑتا، لیکن میں نے صبر کیا اور پناہ چاہی خدا کی تمہارے شر سے۔ یہ سن کر اس قوم بدبخت کے لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کے دروازے توڑنا شروع کر دیے۔ دوستو، فرشتوں کو خدا کی طرف سے یہی حکم تھا کہ جب تک لوط علیہ السلام تمہارے پاس اس قوم بدکار کی شکایت 3 دفعہ نہ لائیں تو اس وقت تک اس قوم کو کچھ مت کہنا اور نہ ہی ان سے برائی کرنا اور نام بھی اپنا ان کو مت بتانا۔ دوستو، قوم لوط نے حضرت لوط علیہ السلام کو زخمی کیا اور شدید رنج پہنچایا۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے مہمانوں کے پاس آئے اور کہا کہ میں اپنے اندر اتنی قوت نہیں رکھتا کہ ان کا مقابلہ کروں اور ان ملعونوں کے شر سے بچوں اور تم کو بھی بچاؤں۔ دوستو، حضرت لوط علیہ السلام نہایت ابدیدہ ہو کر تقریباً 3 مرتبہ فرشتوں کو اس بات سے آگاہ کیا۔ ابھی وہ مہمانوں سے یہ بات تیسری مرتبہ کہہ ہی رہے تھے کہ اس قوم کے لوگوں نے دروازے توڑ ڈالے اور آ کر حضرت لوط علیہ السلام پر بے ادبی سے ہاتھ چلانا شروع کر دیے۔ مہمان، جو کہ اصل میں فرشتے تھے، بولے، اے لوط، ہم بھیجے ہوئے ہیں تیرے رب کے اور یہ لوگ ہرگز نہ پہنچ سکیں گے تجھ تک، سو تو نکل اپنے گھر سے کچھ رات رہے اور پھر تم میں سے کوئی شخص منہ موڑ کر بھی نہ دیکھے، مگر تیری عورت تو انہی میں سے ہی ہے، اور جو عذاب الہی ساری قوم پر آئے گا ویسا ہی تمہاری بیوی پر بھی آئے گا، اور عذاب الہی کے آنے کا وقت علل صبح ہے۔ دوستو، اس تمام ماجرے میں جب صبح ہونے کی قریب آئی تو پہلا عذاب اس قوم پر یہ ہوا کہ نہ ان کی آنکھیں رہیں اور نہ ناک اور نہ منہ، لگے واویلا کرنے، اور اسی غصے میں بولے کہ لوط نے اپنے گھر میں جادوگروں کو بلا رکھا ہے۔ پھر کہنے لگے، اے لوط، اپنے آئے ہوئے مہمانوں سے کہہ دیجئے کہ وہ ہماری آنکھیں اچھی کر دیں تو ہم ان برے فعلوں سے توبہ کر لیں گے۔ یہ سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر ان کے چہروں پر مل دیا، اسی وقت ان کی آنکھیں، منہ اور ناک بالکل درست ہو گئے۔ پھر جب وہ ٹھیک ہوئے تو انہوں نے دوبارہ وہی فرشتوں پر دست درازی کرنے کی کوشش کی۔ اس مرتبہ ان کا تمام بدن خشک اور شل ہو گیا۔ انہوں نے پھر توبہ کی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دوبارہ اپنا پر ان کی آنکھوں اور بدن پر مل دیا، وہ سب اچھے ہو گئے۔ اس کے بعد وہ تمام لوگ حضرت لوط کے گھر سے نکل گئے اور تمام شہر کے دروازے بند کر دیے، اور یہ کہا کہ ہم کل لوط اور اس کے مہمانوں سے اس کا بدلہ ضرور لیں گے۔ دوستو، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط سے عرض کی کہ تم اپنے اہل و عیال اور پیروکاروں کو لے کر اس شہر سے نکل جاؤ، کیونکہ ان مردودوں نے پورے شہر کے دروازے بند کر دیے ہیں۔ دوستو، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام کو ما اہل و عیال اور ان کے حواریوں کے شہر لوط سے نکال کر حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے گھر تک پہنچا دیا۔ چونکہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کافرہ تھی، اس لیے اسے بھی وہیں چھوڑ دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت لوط اور ان کے اہل عیال کو بڑی چاہت سے رکھا۔ دوستو، جب آفتاب طلوع ہوا تو خدا کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر زمین کے نیچے دے کر شہرستان لوط کو اس طرح پلٹا کہ کسی درخت کا ایک پتا تک بھی نہ ہلا، اور نہ ہی ایک حلقہ دروازے کا ہلا، اور نہ ہی بچوں کے جھولوں نے لغزش لی۔ دوستو، وہ سب کے سب ملیا میٹ ہو گئے اور آواز ان فرشتوں کی حضرت لوط تک پہنچتی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اس کی ہیبت اس طرح طاری ہوئی
کہ آپ بے ہوش ہو گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنی گود میں لے لیا۔ گویا ہیبت اس عذاب کی اس قدر تھی کہ تمام عالم اس سے دہل گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر پتھروں کی بارش کی اور ہر پتھر پر اس گناہ گار کا نام لکھا تھا جس کی موت اس سے ہونی تھی، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جب پہنچا حکم ہمارا، کر ڈالی وہ بستی نیچے سے اوپر، اور برسائے ہم نے ان پر کنکریاں، پتھر کی تہ بتیں ہیں۔ دوستو، حضرت لوط علیہ السلام نے جب اپنی قوم کا یہ حال دیکھا تو نہایت رنجیدہ اور افسردہ ہوئے۔ ہر شخص کے گلے میں لعنت کا طوق پڑا ہوا تھا اور اس طوق پر اس کا نام بھی لکھا تھا۔ دوستو، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت جبرائیل سے پوچھا کہ اس قوم کا ٹھکانہ کون سی جگہ ہے؟ اس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام بولے کہ ان لوگوں کا ٹھکانہ دوزخ کے 7 طبقے نیچے حاویہ میں ہے، جو کہ دوزخ کا آخری درجہ ہے۔ دوستو، اس بات کو سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کی عبادت میں مشغول ہو گئے اور آپ نے بہت گریہ و زاری کی۔ دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو یہ قصہ ضرور پسند آیا ہوگا۔ یوں ہی سلسلہ در سلسلہ ہم تمام انبیاء کے قصے آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ ہم سب پر اپنا خاص فضل اور رحمت کرے۔ آمین۔